वक्त मेरे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का सर। वेलकम। केपीके में वजीर आला तब्दील हो गया, सोहेल अफरीदी साहब आ गए और नया फंडा है सर। वो कह रहे हैं जब तक खान साहब से मुलाकात नहीं होगी, जब तक खान साहब मुझे लाइमल नहीं देंगे, मैं कुछ नहीं करूंगा। डिटैच हो गए सारी चीजों से। तो कम करेगा ये आइडिया, मुलाकात हो जाएगी? क्योंकि मुलाकात करवाना एक बहुत बड़ा चैलेंज बन गया है। वज़ीर आज़म साहब भी कह रहे हैं कि मैं पूछ कर बताऊंगा। बिल्कुल, आप अंदाज़ा लगाएं कि जो ये मुलाकात इतनी इंपॉर्टेंट है कि वज़ीर आज़म बेचारा अभी कहता है मैं पूछ कर बताऊंगा, लेकिन अभी तक नहीं बता सके। देखें, मामला ये है कि इमरान खान साहब से जो मुलाकातें हैं ना, वो किसी भी ऐसे पीटीआई के लीडर की नहीं करवाई जाती जो कि इंडिपेंडेंट हो, और या वो मतलब वही बात बाहर आकर करता हो जो बात अंदर खान साहब ने की होती है। इसीलिए आप देखते हैं कि सलमान राजा साहब की बहुत मुश्किल से मुलाकात होती है, और बहनों की बहुत मुश्किल से मुलाकात होती है, और कुछ लोग हैं उनकी गाड़ी डायरेक्ट अंदर चली जाती है पूरे प्रोटोकॉल के साथ। यानी इमरान खान की बहनों की को तो इंतज़ार करवाया जाता है, लेकिन कुछ लोग आते हैं और डायरेक्ट अंदर चले जाते हैं। तो मसला तो है। देखें, सोहेल आफरीदी साहब आगे क्या करते हैं मैं नहीं कह सकता, लेकिन इस वक्त तक सोहेल आफरीदी साहब उस अपनी बात पर अड़े हुए हैं, डटे हुए हैं कि मैं सबसे पहले मुलाकात इमरान खान से करूंगा। इमरान खान साहब से मुलाकात करके उनसे पूछूंगा कि खान साहब मुझे फलां फलां जगह से कॉल आई है कि वो मुझसे मिलना चाहते हैं, तो मेरे लिए क्या हुक्म है, मैं उनसे मिल लूँ या ना मिलूँ, और मिलूँ तो क्या बात करूँ, मुझे क्या मैंडेट आप दे रहे हैं। देखें, सोहेल आफरीदी साहब जो है ना, उनके अंदर जो सीएम की कुर्सी की कोई लालच नहीं है। हमारे एक दोस्त हैं, बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं, वो उनके साथ कई घंटे उन्होंने गुजारे हैं। मैंने उनसे पूछा, क्योंकि मेरी अभी तक उनसे सोहेल आफरीदी साहब से मुलाकात नहीं हुई, कॉल पे तो बात हुई लेकिन मुलाकात नहीं हुई, और उसकी एक वजह यह भी है कि मैं ये समझता हूं कि वो हमारे, ठीक है, हमारा बड़ा अच्छा उनके साथ एक तल्लुक है, लेकिन अब वो सीएम है केपीके के, तो हमें उनके प्रोटोकॉल का, उनके डेकोरम का ख्याल रखना होगा। जैसे हम पहले किसी भी वक्त जाके किसी से भी मिल लेते थे, तो ज़ाहिर है हमें वो चीज़ हमें नहीं करनी चाहिए। उनकी एक रिस्पेक्ट पहले भी थी, एक भाई और दोस्त के तौर पे, और अब भी रिस्पेक्ट उतनी ही है उनके लिए। लेकिन अब उनका, क्योंकि एक वो सीएम है, तो उनका एक प्रोटोकॉल है, तो हमें उसको देखना चाहिए। तो लेकिन हमारे एक दोस्त हैं सीनियर जर्नलिस्ट, कई घंटे उनके पास बैठे रहे। मैंने उनसे बात हुई, मैंने कहा क्या आपने नोट किया। उन्होंने कहा कि सीएम की कुर्सी पे आने के बाद वाले सोहेल आफरीदी में और उससे पहले वाले सोहेल एमपीए सोहेल आफरीदी में कोई फर्क नहीं है। उन्होंने कहा कि उनको कुर्सी का कोई चार्म नहीं है, उनको इस कुर्सी का कोई लालच नहीं है, उनको इस कुर्सी का कोई शौक नहीं है। उन्होंने कहा कि अगर कोई ये समझता है कि सोहेल आफरीदी, अब वो सोहेल आफरीदी जो किराए के घर में रह रहा था, वो सोहेल आफरीदी जिसने जाके और वज़ीर आला केपी के पिछले वज़ीर आला केपी के अली मीन गंडापुर साहब को जाकर कहा कि बिजली और ये बाकी बिल निकाल के, और मेरे पास कुछ नहीं बचता, तो मुझे आप फलां घर खाली हुआ है वो दे दें, जो एक वज़ीर ने खाली किया मुझे वो दे दें, मेरा गुजारा नहीं हो रहा, और मैं जब अपनी तनख्वाह में से बिल और बाकी चीज़ें अदा करता हूँ उसके बाद मेरे पास पैसे नहीं बचते। तो वो सोहेल आफरीदी अब पूरे केपीके का मतलब ऑल एंड ऑल है। इमरान खान उनको पूरा वो दे दिया, इख्तियार दे दिया। उस सोहेल आफरीदी में और एमपीए सोहेल आफरीदी में कोई फर्क नहीं है। और ये बात भी ज़हन में रखें कि एमपीए सोहेल आफरीदी और जमान पार्क के बाहर एक कारकुन के तौर पे खान साहब के दिफा के लिए खड़े हुए सोहेल आफरीदी में भी कोई फर्क नहीं था। ये आज भी वही सोहेल आफरीदी है। तो बात यह है कि जब किसी को ओहदे का लालच ना हो, जब कोई ओहदा उसको यानी मजबूर ना कर सके कि तूने मेरे साथ चिमटे रहना है, और जब किसी के पास खोने के लिए कुछ ना हो, तो वो बहुत खतरनाक आदमी होता है। और देखें, एक और बात है, ये बात तो हारून रशीद साहब के साथ मैं प्रोग्राम्स करता हूं। हारून रशीद साहब कहा करते हैं कि जब एक आदमी मौत के खौफ से आगे गुजर जाए तो वो फिर कोई और ही आदमी होता है। देखें, मैं सोहेल आफरीदी के बारे में, मीना खान के बारे में, शफकत अयाज के बारे में, शाहिद खटक के बारे में ये कह चुका हूं कि ये वो चार लोग हैं, बाकी और भी बहुत सारे हैं, लेकिन ये चार क्योंकि बड़े आपस में करीब भी हैं, दोस्त भी हैं, और मुराद सईद साहब के भी बहुत क्लोज रहे हैं। और मैं इन चार के बारे में कहता हूं कि ये एक एक बार अपनी जानें दे चुके हैं, ये एक एक बार अपनी जिंदगी दे चुके हैं, चाहे वो अक्टूबर हो चाहे वो नवंबर हो। जिस तरह से इन्होंने लीड किया, जैसे इन्होंने रुकावटें हटाई, जैसे ये डी चौक तक पहुंचे, तो एक एक बार ये अपनी जानें दे चुके हैं। तो बात यह है कि जिस शख्स के पास खोने के लिए जिंदगी में कुछ ना हो, और जिस शख्स को मौत का भी खौफ ना हो, तो उससे खतरनाक आदमी कौन हो सकता है। उसको कोई लालच भी ना हो, उसने कोई पैसा भी ना कमाना हो। देखें, आगे मुझे नहीं पता क्या होगा, मैं बार बार कह रहा हूं, उसकी वजह यह है कि आप मुस्तकबिल के बारे में किसी के बारे में कुछ नहीं कह सकते।
آپ نے جو اب تک دیکھا ہے وہ آپ بتا سکتے ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو اس وقت کا سہیل آفریدی ہے، اگر یہی سہیل آفریدی رہا تو یہ کے پی کے اندر ایک تاریخ رقم کرے گا. یہ کے پی کے اندر ایک تاریخ رقم کرے گا. یہ عمران خان کی رہائی میں بھی اہم کردار ادا کرے گا. یہ مزاحمت بھی کر کے دکھائے گا. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ احتجاجی سیاست اور مزاحمتی سیاست کا میں چیمپئن ہوں. اور بہت بہت بڑے بڑے سرپرائزز وفاق کو ملیں گے. بہت ٹف صورتحال وفاق کے لیے ہونے والی ہے. اتنا آسان نہیں ہے وفاق کے لیے. اور میں ایک چیز اور آپ کو بتاؤں، یہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب کو جنہوں نے لانچ کیا نا، وہ بیچارے ان کو اسی طرح سے ناکامی ہوگی جیسے ایمل ولی سے ایک تقریر کروائی. اس تقریر کا کوئی فائدہ نہیں ہوا تو پھر ایمل ولی بیچارے کوئی معافی مانگنی پڑی. پھر ادھر دیکھیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو آپس میں لڑوایا گیا. اربوں روپے چینلز کو دے دیے گئے کہ ذرا ماحول بناؤ. بھائی ماحول نہیں بن سکتا. اب ماحول نہیں بن سکتا. پاکستان کے لوگ باشعور ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب جو تقریریں کر رہے ہیں وہ اپنے مدرسے کے بچوں کو تو اس سے بیوقوف بنا سکتے ہیں، پاکستان اور کے پی کے لوگوں کو بیوقوف نہیں بنا سکتے. اور کے پی کے لوگ اتنے سادہ نہیں ہیں جتنا لوگوں نے ان کو سادہ سمجھا ہوا ہے. تو بات یہ ہے سر کہ مولانا فضل الرحمان صاحب بڑی بڑی تقریریں کریں، دھمکیاں لگائیں، اسٹیبلشمنٹ کو گالیاں دیں، خود کو اینٹی اسٹیبلشمنٹ شو کروائیں. لوگ اس چیز کو اچھی طرح جانتے ہیں. اور بھائی آپ یہ بتائیں کہ آپ 17 اکتوبر کو ڈیرہ اسماعیل خان میں کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ یہ جو اسمبلیاں ہیں یہ جعلی ہیں، یہ اسمبلیاں قرآن و سنت کے خلاف کام کر رہی ہیں، یہ اسلام اور شریعت کے خلاف ہیں، ان اسمبلیوں کو جوتے کی نوک پہ رکھتا ہوں. اور مولانا صاحب 72 گھنٹے پہلے آپ کا بھائی وہاں پہ الیکشن لڑا اسی اسمبلی سے، وزیر اعظم بننا چاہتا تھا. 72 گھنٹے پہلے وہ ٹھیک تھی، شریعت کے مطابق تھی، قرآن مجید کے مطابق تھی، اسلام کے مطابق تھی، دین کے مطابق تھی، اصول کے مطابق تھی، جمہوریت کے مطابق تھی. اور 72 گھنٹے بعد غیر اسلامی ہو گئی اسمبلیاں. اچھا چلیں اگلی بات کرتے ہیں. مان لیتے ہیں کہ یہ قرآن و سنت کے خلاف کام کر رہی ہیں اسمبلیاں، اور آپ کہتے ہیں میں ان کو جوتے کی نوک پہ رکھتا ہوں. چھوڑ دینا بھائی آپ اسمبلی، کیا کر رہے ہیں اس اسمبلی میں؟ آپ یہ کہتے ہیں کہ 1973 میں اسلامی نظریاتی کونسل بنی، 1973 میں اسلامی نظریاتی کونسل کے بننے سے لے کے 2025 تک آپ کہتے ہیں کہ اسلامی نظریاتی کونسل کی جتنی بھی ریکمنڈیشنز تھیں کسی ایک بھی ریکمنڈیشن کے اوپر قرآن و سنت کے مطابق قانون نہیں بنایا گیا. اور بھائی آپ کیا کر رہے ہیں اس اسمبلی میں جس میں قرآن و سنت کے مطابق قانون نہیں بن سکتا؟ آپ کہتے ہیں کہ اسلامی نظریاتی کونسل نے جو سفارشات دی اسمبلی کو اس کے مطابق قانون سازی نہیں ہوئی. میرا سوال یہ ہے کہ جب آپ پی ڈی ایم کی حکومت میں شامل ہو رہے تھے آپ نے تب کیوں نہیں یہ شرط رکھی کہ اسلام کے مطابق قانون سازی کی جائے؟ جب آپ 26ویں ترمیم کو ووٹ دے رہے تھے آپ نے اس وقت کیوں نہیں کہا کہ بھائی میں 26ویں ترمیم کو ووٹ اس صورت میں دوں گا جب آپ اسلام اور قرآن مجید اور قانون کی اسلام اور قرآن مجید کے مطابق، اسلام کے مطابق، شریعت کے مطابق، دین کے مطابق آپ اسلامی نظریاتی کونسل والے قوانین بنائیں گے؟ اس وقت تو آپ کو کچھ اور چاہیے تھا، اس وقت آپ نے کچھ اور لے لیا. اور آپ جو محسن نقوی سے چھپ کے ملاقاتیں کرتے ہیں تو محسن نقوی کو کبھی یہ بھی کہتے ہیں کہ ساری یہ ذرا ایک اسلام کے مطابق قانون ہے وہ بنا دیں. مولانا صاحب آپ لوگوں کو بیوقوف نہیں بنا سکتے. پاکستان کے لوگ باشعور ہیں. اور میں ایک لطیفہ میں نے سنایا تھا، دوبارہ تو میں نہیں سنا سکتا آج کل، لیکن وہ آپ کو یاد ہوگا جس میں نے لطیفے میں کہا تھا کہ عمران خان نے پاکستانی قوم کی آنکھوں کو آپریشن کر دیا ہے اور پاکستان کی قوم کو پہلے جو نظر نہیں آتا تھا ان آنکھوں سے اب پاکستانی قوم کو سب دکھائی دیتا ہے. مولانا صاحب نے تو سر اسلام آباد آنے کی بھی دھمکی دی ہے، اور اسلام آباد اگر وہ آ جاتے ہیں تو ان کے پاس مدرسے کے بچے تو ہیں، وہ تو لا سکتے ہیں، اور ایک اچھی تعداد ہے ان کے پاس. تو وہ جو ناراضگی کا اظہار کر رہی ہیں، اب تو وقت گزر گیا نا، اب تو سی ایم بن گیا، تو آپ کیوں ناراض ہو رہے ہیں اور آپ کیوں اسلام آباد آنے کی دھمکی دے رہے ہیں؟ دیکھیں مولانا صاحب نے کل کی جو تقریر ہے نا اس میں ایسے ہی میٹھا زیادہ ڈال دیا، جیسے یہ مجھے جس دوست نے لا کے چائے دیا نا اس نے میٹھا اس میں زیادہ ڈال دیا ہے. ٹھیک ہے، تو مولانا صاحب نے بھی کل کی تقریر میں میٹھا زیادہ ڈال دیا ہے. مولانا صاحب جو ہے وہ میٹھا اتنا نہ ڈالا کریں. اور آپ کو 18-19 ماہ بعد یاد آیا ہے کہ یہ جعلی اسمبلی ہیں. اور یہ وہ دیکھیں مولانا صاحب کو لانچ کیا گیا ہے. مولانا صاحب کو لانچ اس لیے کیا گیا ہے کہ سہیل آفریدی کے آنے کے بعد سب کو اپنی اپنی فکر پڑ گئی ہے، سب کو اپنے اپنے ووٹ بینک کی فکر پڑ گئی ہے، سب کو اپنے بچے کھچے کارکنان اور ووٹر اور سپورٹرز کی فکر پڑ گئی ہے. آپ بگا صاحب جائیں کے پی کے میں، جمال کو ساتھ لے جائیں. ٹھیک ہے، آپ چلے جائیں کے پی کے میں. آپ کے پی کے میں جا کے دیکھیں سہیل علی امین گنڈا پور صاحب صرف پی ٹی آئی کے ووٹرز کے وزیر اعلیٰ تھے، یعنی باقی تھے وہ پورے صوبے کے، لیکن جنہوں نے ان کو ووٹ نہیں دیا تھا وہ ان کو اپنا وزیر اعلیٰ نہیں مانتے تھے. سہیل آفریدی پورے صوبے کے لوگوں کا وزیر اعلیٰ ہے. سہیل آفریدی ان کا بھی وزیر اعلیٰ ہے جو جے یو ایف کو جنہوں نے ووٹ دیا تھا، جنہوں نے اے این پی کو دیا تھا، جنہوں نے نون لیگ کو دیا تھا. کیوں سر؟ دیکھیں جو وہاں کے لوگ ہیں نا کے پی کے ان کے جو اس وقت مطالبات ہیں، جو ان کے جذبات ہیں، ان کی عکاسی کرتا ہے سہیل آفریدی.
اس وقت سب کو اپنی اپنی پڑ گئی ہے کہ وہ بچاؤ، وہ اپنے اپنا ووٹ بینک بچاؤ، بچہ کھچاؤ، اپنے اپنے کارکن بچاؤ، اور لے دے جائے گا سہیل آفریدی۔ یہ مولانا صاحب اس لیے تقریریں کر رہے ہیں کہ تاکہ اپنے کارکنان کو بتا سکیں کہ میں سہیل آفریدی سے بڑا مزاحمتی ہوں، میں سہیل آفریدی سے بڑا اس سسٹم کا اینٹی ہوں۔ اور مولانا صاحب بس کریں، میں نے وہ کلپ احمد بوبک نے لگایا، وہ بہت لوگوں نے دیکھ لیا ہے، لیکن میں دوبارہ بتا دیتا ہوں، مجھے قبائلی لوگوں نے بتایا، میں تھا، رضوان غلزئی تھا، وسیم ملک تھا، فضان اشرف صاحب تھے، غلام مصدق صاحب تھے، اور ہمارے اسلام آباد کے دوست تھے، ہمیں قبائلیوں نے بتایا کہ ہم نے اپنے بچوں کو مولانا فضل الرحمان کے مدرسوں سے نکلوا لیا ہے۔ ہم اپنے بچوں کو قرآن مجید پڑھنے مولانا فضل الرحمان کے مدرسوں میں نہیں بھیجتے، قبائلی علاقوں میں۔ مولانا فضل الرحمان کے مدرسے قبائلی علاقوں میں بند ہوتے چلے جا رہے ہیں کیونکہ لوگوں نے چندے دینے چھوڑ دیے۔ ان کی حقیقت آشکار ہو چکی ہے مولانا صاحب کی، کے پی کے لوگوں پر اور قبائل کے لوگوں پر۔ ٹھیک ہے سر، سہیل افریدی کا بھی چاند تو آپریشن ہے، جو مین مدعا تھا وہ آپریشن ہے۔ رنس راما کہہ رہے ہیں کہ آپریشن وفاق کے زیر اہتمام ہوتا ہے، فیلڈ مارشل کرتے ہیں اسے ہیڈ، اور پھر وزارت دفاع کرتی ہے، اور یہ کوئی نہیں کہ آپ وزیر اعلیٰ لگ گئے تو آپ آپریشن روکیں، تو آپریشن نہیں روک سکتے۔ تو اگر آپریشن نہیں رکتے، آپریشن ہوتے رہتے، تو پھر کیا سینیریو ہے اور کتنا مشکل ہے آپریشن روکنا سہیل افریدی کے لیے؟ دیکھیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں چیزیں، میں بہت تصادم دیکھ رہا ہوں، میں بہت لڑائی دیکھ رہا ہوں، کیونکہ مجھے سہیل آفریدی اپنی بات سے پیچھے ہٹتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، اور مجھے وفاقی حکومت بھی اپنی بات سے پیچھے ہٹتے ہوئے نظر نہیں آ رہی۔ دیکھیں، پہلی لڑائی تو جیت گئی نا، پی ٹی آئی جیت گئی نا۔ آپ نے اتاتر اور اختیار ولی اور آپ سب نے بیٹھ کے کہا کہ جی نہیں بننے دیں گے، بن گیا نا۔ آپ نے کہا بندے توڑ لیں گے، نہیں ٹوٹے نا۔ آپ نے کہا حلف نہیں اٹھانے دیں گے، اٹھا لیا نا۔ آپ نے کہا گورنر حلف نہیں لے گا، لیا نا اس نے۔ آپ نے کہا عدالت سے رکوا دیں گے، نہیں رکا نا۔ اور بھائی کے پی کے حالات کچھ اور ہیں اس وقت۔ آپ اسلام آباد میں بیٹھ کے جو باتیں کر رہے ہیں، جا کے دیکھیں کے پی کے میں، آپ جا کے ریکارڈنگ کریں، آپ چلا نہیں سکتے، آپ لوگوں کے جذبات دکھا نہیں سکتے اپنی سکرین کے اوپر، میں بتا نہیں سکتا۔ اور ان کی اس وقت جو آواز ہے وہ سہیل آفریدی ہے سر۔ ٹھیک ہے، اور 27ویں ترمیم میں کیا ہوگا؟ کیونکہ کل ہم نے دیکھا کہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جو جیتنے والا گروپ ہے، انہوں نے بھی 27ویں ترمیم کا ذکر کیا، ججز کی عمروں کی بھی بات کی گئی کہ جو آئینی طاقتیں بنیں گی۔ 27ویں ترمیم آ رہی ہے اور کیا تبدیلیاں ہو رہی ہیں؟ آ رہی ہے، پاکستان کی تباہی اور بربادی کی جو بچی کچی کسر رہ گئی ہے وہ نکالنے کے لیے آ رہی ہے، تاکہ مطلب کوئی رہ نہیں کوئی چیز جو پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے رہ گئی ہو، تو وہ ساری چیزیں کر دی جائیں گی۔ جو پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے جو چیزیں رہ گئی ہیں وہ ساری آ جائیں گی 27ویں ترمیم میں۔ ٹھیک ہے، اور اس کے بعد کیا سینیریو ہے؟ کیونکہ کے پی کے میں تو آپ نے کہا تصادم ہو رہا ہے، اور یہ کچھ آپ دیکھ رہے ہیں اسلام آباد میں وفاق میں کیا ہوگا 27ویں ترمیم کے بعد؟ کون طاقتور، کون کمزور، کون کہاں؟ خان صاحب کہاں ہوں گے؟ کیونکہ خان صاحب کے لیے کچھ خبریں یہ بھی آئی تھی کہ کچھ اسپیشل جیل بنا دی گئی ہے، وہاں شفٹ کر دیا جائے گا۔ کیا چلے گا اس کے بعد؟ ساری خبریں میں آپ کے انٹرویو میں تو نہیں دوں گا نا، اس کے بعد بھی 2 انٹرویوز دینے ہیں۔ آتی دے دیں یار تیاری شروع ہو گئی ہیں کے پی کے میں اسلام آباد آنے کی۔ ٹھیک ہے، اور وہ نومبر ختم ہونے سے پہلے آئیں گے یا بعد؟ یہ فیصلہ قیدی نمبر 804 نہیں کرنا ہے، تیاریاں شروع ہو گئی ہیں۔ اور وہ فیصلہ سہیل افریدی کی ملاقات کے اوپر ڈیپینڈ کر رہا ہے۔ ظاہر ہے سہیل آفریدی صاحب کی ملاقات جب ہوگی اس میں وہ پوچھیں گے عمران خان صاحب سے، لیکن ارادے ان کے ٹھیک نہیں ہیں کے پی کے لوگوں کے اس بار۔ اور اس بار نہ اکتوبر ہے یہ 2024 کا، نہ یہ نومبر 2024 کا ہے، اس بار علی امین گنڈا پور نہیں، سہیل آفریدی لیڈ کر رہا ہوگا، اور نہیں جائے گا وہ کارکنان کو چھوڑ کے، لوگوں کو چھوڑ کے بالکل نہیں جائے گا۔ ٹھیک ہے، یہ لاسٹ سر بتا دیں کے پی کے کیبنٹ کا کیا معاملہ چل رہا ہے کہ کوئی خان صاحب نے خفیہ پیغام بھیجا کہ فلاں کو نہیں رکھنا، فلاں کو رکھنا ہے، سر یہ کچھ چل رہا ہے؟ عمران خان صاحب نے پہلے پیغام بھیجا کہ مزمل اسلم صاحب کو آپ رکھیں لازمی، پھر خان صاحب نے اگلی میٹنگ میں کہا، اگلی پیغام میں کہا کہ وہ بھی آپ کی مرضی، آپ رکھیں یا نہ رکھیں۔ میری اطلاع یہ ہے کہ مزمل اسلم صاحب کو وہ رکھنے جا رہے ہیں، اور خبر آپ کو دے دیتا ہوں کہ سہیل آفریدی صاحب نے کہا ہے کہ میں بیرسٹر سیف کو اپنی کابینہ میں نہیں رکھوں گا۔ اگر خان صاحب کا یہ حکم ہے کہ بیرسٹر سیف کابینہ میں شامل کیا جائے تو پھر یہ اعلان میں نہیں، عمران خان صاحب جیل سے خود کریں گے کہ میں بیرسٹر سیف کو کے پی کے کابینہ میں شامل کر رہا ہوں، سہیل آفریدی نہیں، عمران خان شامل کر رہا ہے بیرسٹر سیف کو۔ یہ جاتے جاتے خبر میں نے آپ کو دے دی ہے۔ صدیق صاحب، آپ کی رائے کا، آپ کے وقت کا بہت شکریہ سر، تھینک یو۔ حالانکہ چائے میں میٹھا بہت زیادہ تھا، پھر بھی میں نے آپ کو خبریں دی ہیں۔
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 18 अक्टूबर है और दिन है हफ्ते का। आज की अहम खबरों पर बात करेंगे, खास तौर पे सुहेल आफरीदी साहब जब से वज़ीर आला बने हैं तो उनके जो इक़दामात हैं उसकी वजह से खासी वफाक के अंदर परेशानी जो है वो बढ़ रही है। लेकिन पहले 5-6 चीज़ें मुख्तसर ज़रा बात कर लेते हैं। एक तो अब्दुल लतीफ़ चित्राली साहब जो चित्राल से एमएनए है, तहरीक इंसाफ के एमएनए थे और इनको 9 मई के झूठे केस में सज़ा सुनाई गई और उनको डीसीट भी किया गया और फिर उन्होंने गिरफ्तारी दे दी। लेकिन अब जुनैद अकबर साहब ने ट्वीट करके बताया है कि अब्दुल लतीफ़ चित्राली साहब को मुकम्मल आइसोलेशन में रखा गया है, मुलाकातें मुकम्मल तौर पर बंद हैं और ये कैदियों के रूल्स और इंसानी हकूक़ के मुकम्मल खिलाफ है। अब्दुल लतीफ़ साहब कोई दहशतगर्द नहीं बल्कि जाली एफआईआर के जरिए एक जाली उनको सजा दी गई और ज़ाहिर है इसमें कोई शक नहीं है कि अब्दुल लतीफ़ चित्राली इमरान खान के वफादार खिलाड़ी हैं और अब्दुल लतीफ़ चित्राली पर भी बहुत दबाव था कि आप अगर पार्टी बदल लें, अगर आप इमरान खान से बेवफाई करें तो आपको बचा लिया जाएगा। लेकिन उन्होंने इमरान खान से बेवफाई नहीं की और उनको 9 मई के केस में सजा सुना दी गई। इस्लामाबाद के उस केस में उस थाने को जलाने के केस में अब्दुल लतीफ़ चित्राली को सजा दी गई, जिसके हवाले से उन्होंने हल्फन कहा कि मुझे ये भी नहीं पता कि इस्लामाबाद में इस नाम से कोई थाना एग्जिस्ट भी करता है या नहीं करता। तो बहरहाल जी ये बड़ी ज्यादती है कि उनके साथ उनकी फैमिली की, उनके भाइयों की उनकी मुलाकात जरूर होनी चाहिए। इसके अलावा अफगानिस्तान के ऊपर 2 अहम बयान हैं पाकिस्तानी दफ्तर खारजा के। उन्होंने कहा है कि एक तो आज दोहा में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के डेलीगेशंस के मुज़ाकरात भी होने जा रहे हैं और पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने कहा है कि अफगानिस्तान में इस वक्त कोई आइन मौजूद नहीं, वहां एक गिरोह ताकत के बलबूते पर इक़्तिदार में है। और साथ ही उन्होंने कहा कि क्योंकि अफगानिस्तान में कोई आइन नहीं है, पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने कहा है, तो हम उम्मीद करते हैं कि एक दिन अफगान शहरी अपने हकीकी नुमाइंदों पर मुश्तमिल हुकूमत देखेंगे। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने इस उम्मीद का इजहार किया है कि एक दिन वहाँ के लोगों को हकीकी आज़ादी जो है वो मिलेगी, हकीकी उनके नुमाइंदे जो हैं वो उनके ऊपर हुकूमत करेंगे। भारत के हवाले से एक रोजनामा जंग की खबर है कि करोड़ों भारतीय शहरी बुनियादी ज़रूरत ज़िंदगी से महरूम है और हर भारतीय शहरी $504 जबकि हर पाकिस्तानी $543 का मकरूज है। इसके अलावा सिंध हाई कोर्ट ने कहा है कि जानवर जो है वो अजियत में रहते हैं, लिहाजा तमाम चिड़ियाघर जो है वो बंद होने चाहिए। मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से मैंने आगे चल के बात करनी है। उनके हवाले से फैसल करीम कुंडी साहब ने कहा है कि मौलाना फजल रहमान का कोई मसला नहीं है, हम उन्हें मना लेंगे। तो मैंने यही कहा है कि आप ये ना कहें कि हम उन्हें मना लेंगे, आप ये कहें कि मनाने वाले उनको मना लेंगे। इसके अलावा ट्रंप ने वो बड़ी इस वक्त पाकिस्तान के अंदर डिस्कशन छिड़ गई है, जो ट्रंप ने कहा है कि सऊदी अरब जो है वो इसराइल को तस्लीम जैसे ही करेगा तो बाकी सब भी तस्लीम कर लेंगे। तो उसके ऊपर बहुत डिस्कशन हो रही है कि बाकी सबसे मुराद क्या है, क्या उससे मुराद पाकिस्तान भी है? तो ये बहुत ज्यादा डिस्कशन हो रही है। वजीर खजाना कहते हैं कि सैलाब के बायस हम इस साल GDP हदफ हासिल नहीं कर सकेंगे और महंगाई भी बढ़ेगी और महंगाई बढ़ना शुरू हो गई है। मुसलसल तीसरा हफ्ता है कि हफ्तावार महंगाई बढ़ रही है। 24 अशियाए ज़रूरिया जो है उनकी कीमतें बढ़ गई हैं और ये रुझान बड़ी तेजी से महंगाई का बढ़ रहा है। और मेन टॉपिक पे जाने से पहले आखिरी एक चीज, इस्लामाबाद में जो नॉन बाई एसोसिएशन है, जो ये रोटी बेचने वाले हैं, उनके खिलाफ एक क्रैकडाउन जारी है। उनको गलत तौर पे गिरफ्तार किया जा रहा है, उन पे दबाव बढ़ाया जा रहा है, उनको हरासा किया जा रहा है और उनको कहा जा रहा है कि आप जो है वो 2024 के रेट के ऊपर जो है वो रोटी बेचें। वो ये कह रहे हैं कि इस वक्त आटे की कीमत डबल हो चुकी है, हम कैसे 2024 के रेट के ऊपर रोटी बेच सकते हैं। लेकिन हुकूमत जो है वो अपने सर से चीजें उतारने के लिए उनको हैरेस कर रही है, उनके खिलाफ कार्रवाइयां कर रही है, गैर कानूनी कार्रवाइयां कर रही है, बहुत जुल्म कर रही है। और अब ये नॉन बाई एसोसिएशन जो है ये गई है इस्लामाबाद कोर्ट। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब ने इनको हैरेस करने से रोका है और जो गिरफ्तार नॉन बाई थे उनको रिहा करने का हुक्म जारी किया है और इंतजामिया को कहा कि इनके साथ बैठ के बात करें। अब आप देखें ना कि हुकूमत का तरीका देखें, मतलब एक ऐसी, ये मैं क्या इन हुकूमत को कहूँ, इन्होंने एक जाली एसोसिएशन बना के उनसे बयानात दिलवाने शुरू कर दिए कि जी बिल्कुल हम इस रेट पे रोटी बेचने के लिए तैयार हैं। लेकिन जो इनके हकीकी नुमाइंदे हैं वो हैं हनीफ मीर और साथ ही जो सदर हैं यहाँ के इस्लामाबाद के सजाद अली अब्बासी हैं, जनरल सेक्रेटरी गुलिस्तान अब्बासी हैं, हाजी मोहम्मद इदरीस हैं जो इनके फाइनेंस सेक्रेटरी हैं, सईद जहूर शाह चेयरमैन है, हबीब खान सरपरस्त आला है और चौधरी मोहम्मद आसिफ वाइस चेयरमैन है। तो और इन्होंने जो है ये सारी जो अदालती कार्रवाई है, अदालत के अंदर जो जंग है वो लड़े। अब है जी कि जो सुहेल आफरीदी हैं वो अभी तक रसाई में नहीं है किसी की और वो अभी तक किसी से भी मुलाकात करने से इनकारी हैं। वो कहते हैं जब तक मेरी इमरान खान से मुलाकात नहीं हो जाती मैं किसी से मुलाकात नहीं करूंगा और जिससे भी मुलाकात करूंगा इमरान खान की इजाजत से करूंगा
اور ان سے مینڈیٹ لے کر ملوں گا. اور اسی طرح سے انہوں نے عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن دائر کی ہے, وہ ابھی تک سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی. اور ساتھ ہی انہوں نے چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ خان صاحب کو بھی ایک خط لکھا ہے کہ میری عمران خان صاحب سے ملاقات کروائی جائے, لیکن اس پہ آپ یہ یقین رکھیے کہ جسٹس یحییٰ خان افریدی اس پہ کچھ بھی نہیں کریں گے. یہ جسٹس یحییٰ خان سے جب جا کے عمران خان صاحب کی بہنوں نے ملنے کی کوشش کی تھی تو جسٹس یحییٰ خان نے ایک اپلیکیشن, ایک لیٹر عمران خان کا وصول کر لیا تھا اور کہا تھا کہ میں 24 گھنٹوں میں جواب دوں گا. اور اس کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ عمران خان کے وکیل مسٹر سلمان صفدر صاحب کو بلایا ایک دن خفیہ طور پہ, اور ان کو بلا کے اٹارنی جنرل پاکستان کو بھی بلا لیا اور ہر چیز پہ ہاتھ کھڑے کر دیے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں آپ کی توشہ خانہ 2 بریت درخواست نہیں لگ رہی سماعت کے لیے, جسٹس انعام امین مناس نہیں سن رہے تو اس پہ میں کچھ نہیں کر سکتا. جو آپ کا القادر کیس نہیں سن رہے جسٹس سرفراز ڈوگر, اس پہ بھی میں کچھ نہیں کر سکتا. جو عمران خان سے ملاقاتوں کے لیے آپ کی پیٹیشن اسلام آباد ہائی کورٹ میں نہیں سنی جا رہی اس پہ بھی میں کچھ نہیں کر سکتا. جو عمران خان کو جیل کی شکایات ہے اس پہ بھی میں کچھ نہیں کر سکتا. لیکن میں یہ کر سکتا ہوں کہ میں ایک کمیٹی ہے وہ جیل ریفارمز والی, اس میں یہ معاملہ عمران خان کو کہ مجھے لکھ کے دیں, جو مسائل ہیں وہ میں ان کے سامنے رکھوں گا. اور ساتھ ہی انہوں نے پھر یہ بھی کہہ دیا کہ جو باقی آپ کو شکایت ہیں وہ آپ اٹارنی جنرل پاکستان کو کہیں. اور بھائی بات یہ ہے کہ اٹارنی جنرل پاکستان نے کیا کرنا ہے جہاں پہ حالات یہ ہوں کہ ملک کا وزیر اعظم وہ کال کرے سہیل آفریدی کو اور کال کر کے کہے کہ مبارکباد دے, اور سہیل آفریدی آگے سے کہیں کہ بات یہ ہے وزیر اعظم صاحب آپ کو بہت شکریہ آپ نے مجھے مبارکباد دی ہے, لیکن میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں اپنے لیڈر سے ملنا چاہتا ہوں اور میری ملاقات عمران خان سے نہیں کروائی جا رہی, تو اس حوالے سے آپ مہربانی کریں. تو وزیر اعظم آگے سے کہتے ہیں کہ چلے میں اس حوالے سے آپ کو پوچھ کر بتاتا ہوں, اور ابھی تک انہوں نے پوچھ کر نہیں بتایا. اندازہ لگائیں کہ جس ملک کے اندر وزیر اعظم اتنا بے باس ہو کہ وہ ایک صوبے کے عوامی نمائندے کو اور عوام کے ووٹوں سے بنے ہوئے ایم پی اور عوام کے ووٹوں سے بنے ہوئے وزیر اعلیٰ کو کہے کہ میں پوچھ کر بتاتا ہوں, تو وہاں پر کیا حالات ہوں گے. پورے پاکستان میں واحد کے پی کے ہے جہاں کا وزیر اعلیٰ پہلے بھی علی امین گنڈا پور بھی وہ ایم پی اے بھی عوام کے ووٹوں سے بنے ہوئے تھے, فارم 45 کے تھے, اور سہیل آفریدی بھی فارم 45 کے ایم پی اے ہیں, اور دونوں کی جو مینڈیٹ ہے وہ بھی فارم 45 والا ہے. باقی تمام پاکستان کے صوبے بشمول وفاق ان کا مینڈیٹ فارم 47 والا ہے, جعلی ہے, عوام کے ووٹوں سے یہ نہیں آئے. اچھا اس کے علاوہ سہیل آفریدی صاحب جو ہے انہوں نے جو ایک کل میٹنگ تھی جو وزیر اعظم کی زیر صدارت, اس کا بھی بائیک آؤٹ کیا, اس میں وہ نہیں گئے. مزمل صاحب گئے ہیں اور مزمل اسلم صاحب گئے ہیں, کے پی کے کی نمائندگی کی ہے, انہوں نے کے پی کے کی نمائندگی بھی نہیں چھوڑی لیکن خود نہیں گئے کہ جب تک عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو جاتی تو میں کسی ایسے اجلاس میں شریک نہیں ہوں گا. وفاق سے وہ اس طرح سے تعاون نہیں کر رہے, اور عمران خان نے بھی یہی کہا تھا کہ جعلی حکومت ہے, اگر یہ صوبے کا مینڈیٹ اس طرح سے صوبے کا جو حق ہے وہ نہیں دیتے. تو دیکھیں میں آپ کو بتا رہا ہوں ہر چیز پہ سہیل آفریدی لڑے گا, ہر چیز پہ سہیل آفریدی لڑے گا. سہیل آفریدی صاحب سے ملاقات کرنے والے ایک ہمارے دوست ہیں, انہوں نے مجھے کہا کہ میں نے سہیل آفریدی کے ساتھ کئی گھنٹے گزارے ہیں, اور کئی گھنٹے گزارنے کے بعد, اور وہ بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں, انہوں نے کہا کئی گھنٹے گزارنے کے بعد ایک بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سہیل آفریدی کے لیے وزارت اعلیٰ کی کرسی کوئی وقت نہیں رکھتی. سہیل آفریدی اس کرسی کے پیچھے 0.1% بھی کمپرومائز نہیں کرے گا. اس کو کوئی چام نہیں ہے اس سیٹ کے اندر, اس کے اندر کوئی لالچ نہیں ہے اس کرسی کے اندر, یہ جو پروٹوکول ہے ان چیزوں کا کوئی لالچ نہیں ہے. پھر میں نے انہیں بتایا کہ بالکل اس دن میں خود وہاں پہ موجود تھا جب انہوں نے پہلی تقریر کی. میں کیونکہ جہاں وہ تقریر کر رہے تھے اس کے اپوزٹ پریس گیلری ہے اوپر, تو ہم پریس گیلری میں بیٹھے ہوئے تھے, میں رضوان غلزئی صاحب اور وسیم ملک صاحب اور ہمارے دیگر دوست جو اسلام آباد سے گئے تھے, تو وہاں پہ ہم موجود تھے, ہم سامنے تھے جہاں پہ وہ نیچے تقریر کر رہے تھے. تو انہوں نے باقاعدہ طور پہ جب یہ کہا کہ اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ اس کرسی کے لالچ میں عمران خان سے بے وفائی کر لوں گا تو میں اس کرسی کو جوتے کی نوک پہ رکھتا ہوں, اور انہوں نے باقاعدہ جو ہے وہ پاؤں مارا اس کرسی کو وزیر اعلیٰ کی. انہوں نے کہا یہ کرسی میرے لیے عام نہیں ہے, میرے لیے عمران خان سے وفا عام ہے, اور اس لیے بہت پریشانی ہے کہ وہ کسی صورت کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے. ابھی تک کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے, آنے والا وقت بتائے گا کہ وہ کیا کرتے ہیں, لیکن اس لمحے تک وہ کوئی کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے. ان کے لب و لہجے میں کوئی فرق نہیں آ رہا, ان کی عمران خان سے کمٹمنٹ میں کوئی فرق نہیں آ رہا, اور پس پردہ ہونے والی تمام کوششیں ہیں وہ ناکام ہو رہی ہیں. کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ تھوڑا سا کمپرومائز کر لیں اور اس کے بعد ان کی عمران خان سے ملاقات کروا دی جائے, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلی ملاقات بھی میں بغیر کمپرومائز کے کروں گا, اور آگے میں نے وفاق کے ساتھ اداروں کے ساتھ کیسے چلنا ہے یہ فیصلہ بھی عمران خان سے پوچھ کے کروں گا. اب جب سہیل آفریدی آ گئے ہیں تو ایک نئی چیز کی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے جو کے پی کے اندر جو ہے نا وہ ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ سینٹیمنٹس جن کو
पी टी आई इस वक्त लेकर चल रही है, सुहेल आफरीदी लेकर चल रहे हैं, तो इनको किसी तरह से ना इनके पीछे से, क्योंकि सुहेल आफरीदी, एक बात ध्यान में रखें, सुहेल आफरीदी इस वक्त सिर्फ पीटीआई का वज़ीर आला नहीं है, वैसे ज़ाहिर है पूरे सूबे का मैंडेट असम्बली में आता है और असम्बली में वज़ीर आला बनता है और वो पूरे सूबे का वज़ीर आला होता है, लेकिन होता यह है कि जो ये वज़ीर आला की तो जिम्मेदारी होती है कि वो पूरे सूबे के लिए फैसले करे, लेकिन उस सूबे में जो दीगर जमातों के कारकुन होते हैं वो उसे अपना वज़ीर आला नहीं मानते उस तरह से कि हमारा वज़ीर आला है, लेकिन सुहेल आफरीदी को दीगर जमातों के लोग भी अपना वज़ीर आला समझते हैं और वो बहुत इस वक्त उनकी अटैचमेंट है सुहेल आफरीदी के साथ। क्यों? क्योंकि इस वक्त केपीके के अंदर जो केपीके के लोगों के मुतालबात हैं, जो जज्बात हैं, उनकी अक्कासी सुहेल आफरीदी करते हैं, उनके मुतालबात दोहरा सुहेल आफरीदी रहे हैं। सुहेल आफरीदी, मैं आपको बता रहा हूं, आप चेक करवा लें कि सुहेल आफरीदी, आप जाएं, आप खुद जाएं केपीके में, जो लोगों से आके मिले, वो कहेंगे वोट तो मैंने पीटीआई को नहीं दिया था, वोट तो मैंने जेयूएफ को दिया था, वोट तो मैंने एएनपी को दिया था, लेकिन एक बात है कि मैं सुहेल आफरीदी के साथ हूं, जो वो बातें कर रहे हैं मैं सुहेल आफरीदी के साथ हूं और बातें बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। तो ये एक इस वक्त हालात ये है कि सुहेल आफरीदी केपीके के अंदर उन लोगों का भी वज़ीर आला है जिन लोगों ने वोट पीटीआई को नहीं दिया था, और इसलिए एक नए किरदार को, जो खुफिया एसेट है, उसको एक नए अंदाज से लॉन्च किया गया है मौलाना फजल रहमान साहब, और वो तैयारी भी कर रहे हैं इस्लामाबाद आने की, और हो सकता है वो इस्लामाबाद की तरफ मार्च भी करें, हो सकता है वो इस्लामाबाद की तरफ मार्च भी करें, हो सकता है ये दिखाया भी जाए उनको रोकने के लिए दंगा फसाद हो रहा है, उनको रोका जा रहा है, शेलिंग हो रही है, ये चीजें भी शायद की जाएं, लेकिन ये भी हो सकता है कि उनको आराम से आने दिया जाए, वो आए, बैठे और बड़ी बड़ी तकरीरें करें यहाँ पे, और फिर कोई मुज़ाकरात हो और फिर कोई मुआहदा शुआहदा लेके वो चले जाएं। परेशानी ये है कि इस वक्त केपीके के अंदर जो पीटीआई के एंटी वोट था वो भी सुहेल आफरीदी के साथ खड़ा हो गया है। तो अब कोशिश ये की जा रही है कि किसी तरह से ना सिर्फ जो इन जमातों का अपना वर्कर था वो इन जमातों के पीछे आ जाए, और दूसरा यह है कि किसी तरह से पीटीआई के साथ जो सेंटीमेंट्स खड़े हैं केपीके में उनको तकसीम किया जाए और कुछ कुछ सेंटीमेंट्स किसी और तरफ, किसी और शख्स के पीछे लाए जाए। उसके लिए मौलाना फजल रहमान साहब को लॉन्च किया गया है। मौलाना फजल रहमान साहब के बेटे ने जाके बड़ी बड़ी बातें की बलूचिस्तान में कि बलूचिस्तान की हुकूमत फलां लाया, फलां कर्नल, फलां ये, फलां वो, इस तरह की उन्होंने बातें की, वो फजूल है, लोगों को पता है। वहां इसलिए ये कर रहे हैं कि वहां पे तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान की पॉपुलैरिटी बहुत तेजी से बढ़ रही है, जिसमें महमूद खैर अचकज़ई हैं, अख्तर जान मेंगल हैं, अल्लामा राजा नासिर अब्बास हैं, और ये भी मैं आपको बता दूं दो और शख्सियात तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान में आ रही हैं, और दोनों बड़ी दबंग शख्सियात हैं। ये मैं आपको बता रहा हूं अभी से, दो दबंग शख्सियात तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान में आ रही हैं, और ये बुरी खबर है जमात इस्लामी के लिए भी और मौलाना फजल रहमान के लिए भी कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान इतनी स्ट्रॉन्ग हो रही है, इतनी ताकतवर हो रही है कि आप जमात इस्लामी जिस तरह से मर्जी इस्तेमाल हो, कोई उसके पीछे उस तरह से सेंटिमेंट्स नहीं होंगे अवाम के। मौलाना फजल रहमान इसे सख्त तकरीर करें,